السلام علیکم، میرا نام کلیم اللہ خان ہے. آپ دیکھ رہے ہیں خان ہونڈا سینٹر کا یوٹیوب چینل. یہ Y25 بائک آج ہمارے پاس آئی تھی. یہ مسنگ کر رہی تھی، تو آپ مسنگ پہلے دیکھیں. اس کے بعد ہم اس کو سالو کیسے کریں گے، اس کی مسنگ کیسے ختم کریں گے. سب سے پہلے آپ نے اس کا اسپارک پلگ کھول لینا ہے. اسپارک پلگ کھول کر آپ نے اس کو تبدیل کر کے چیک کر لینا ہے کہ آیا کہ یہ مسنگ ختم کر رہا ہے کہ نہیں. اگر اسپارک پلگ تبدیل کرنے کے باوجود بھی مسنگ آ رہی ہو تو اس کے بعد آپ نے نیکسٹ اسٹیپ کی طرف جانا ہے. نیکسٹ اسٹیپ میں آپ نے اس کا سی ڈی آئی یونٹ چینج کرنا ہے. اور سی ڈی آئی یونٹ چینج کر کے آپ نے دیکھ لینا ہے کہ سی ڈی آئی یونٹ چینج کرنے سے آیا اس کی فالٹ ختم ہوتا ہے کہ نہیں. تو ابھی ہم اس کا جو ہے سی ڈی آئی یونٹ نکالنے لگے ہیں. سی ڈی آئی یونٹ کی تاریں آپ نے انتہائی کیئر کے ساتھ اور انتہائی نگہبانی کے ساتھ اور بہترین طریقے کے ساتھ آپ نے نکالنی ہے تاکہ کوئی تار وغیرہ ڈیمیج نہ ہو. آپ نے یہ چیک کر کر اس کے بعد جو ہے نا اس کا سی ڈی آئی یونٹ چینج کرنا ہے. تو ابھی ہم اس کا سی ڈی آئی یونٹ چینج کر رہے ہیں. سی ڈی آئی یونٹ چینج کر کے ہم اس کو چیک کریں گے کہ آیا کہ اس کا فالٹ ختم ہوا بھی ہے کہ نہیں. تو سی ڈی آئی یونٹ چینج کرنے کے بعد ہم اس کو پراپر چیک کریں گے اور ٹرائی وغیرہ لگائیں گے. تو اس کے پہلے آپ نے ایسے ہی ایک بار چیک کر لینا ہے. الحمدللہ اب اس بائک کی مسنگ بالکل ختم ہو گئی ہے. سی ڈی آئی کا فالٹ تھا تو سی ڈی آئی یونٹ چینج کرنے سے اس کا مسنگ والا فالٹ بالکل ختم ہو گیا ہے. تو اگر آپ بھی اپنی بائک کا تسلی بخش کام کروانا چاہتے ہیں تو ابھی وزٹ کریں خان ہونڈا سینٹر نوبہ اسٹاپ واک-اینڈ. ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 0311588884. اگر ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم اس طرح کی اور بھی مزے کی ویڈیوز اور انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کے لیے لاتے رہیں گے اور بناتے رہیں گے. بائک کو مکمل چیک کرنے کے بعد آپ نے سی ڈی آئی یونٹ کی تاریں صحیح سے لگا لینی ہیں. اس کے بعد آپ نے سی ڈی آئی یونٹ کو اس کی اپنی جگہ پر ایگزیکٹ ربڑ کے اوپر آپ نے فٹ کر لینا ہے اور آپ نے انتہائی کیئر کے ساتھ کو فٹ کر لینا ہے تاکہ یہ دوبارہ ہلے نہیں اور اس سے کوئی ایشو بھی نہ بنے اور سی ڈی آئی یونٹ کی تاریں بھی ڈھیلی نہ ہو اور اس کی جو ہے ربڑیں بھی خراب نہ ہو. تو آپ نے یہ انتہائی کیئر کے ساتھ لگا لینی ہے. اور سی ڈی آئی یونٹ بٹھانے کے بعد آپ نے اس کا جو ٹاپا ہے وہ بھی انتہائی کیئر کے ساتھ لگا لینا ہے. ٹاپا پلاسٹک کا ہونے کی وجہ سے اس کے اوپر آپ نے زور وغیرہ نہیں لگانا. اور اس کے بعد جو ہے نا آپ نے اس کو انتہائی کیئر کے ساتھ اور پروفیشنل طریقے سے فٹ کر لینا ہے. ابھی تک اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو جلدی ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ہمارا فیس بک پیج فالو کریں. فیس بک پیج پر بھی ہمارا پیج کا نام ہے خان ہونڈا سینٹر اور اس کے ٹک ٹاک کا اکاؤنٹ بھی فالو کریں.